السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین، ہمارے سامنے جو کتاب ہے یہ مشکاۃ المصابيح ہے، اور اس کی ہم حدیث نمبر 2-3 حل کریں گے. دراصل یہ پہلی حدیث کا جو ہے ایک ٹکڑا ہے، اس کو روایت راوی بدل کر کے بیان فرما رہے ہیں، تھوڑا سا اختلاف ہے، وہ ہم اس میں ادا کریں حل کریں گے. ورواہ ابو ہریرہ، اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس حدیث کو بیان کیا ہے، مع اختلاف کے ساتھ، یعنی کہ کچھ الفاظ کی تبدیلی کے ساتھ بیان کیا ہے. وفیہ، اور اس میں ہے، وَإِذَا رَأَيْتَ الْحُفَاتَ الْعُرَاتَ، جی جب تم ننگے پاؤں ننگے بدن، السم البکما بہرے گونگے لوگوں کو کیا کرو گے، ملوک الارض ملک کے بادشاہ دیکھو گے، جی تو کیا ہوگا، یہ وقوع قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. فی خمسن، پانچ چیزوں میں سے ہے، سمجھ رہے ہیں، لا یعلمہن الا اللہ، جنہیں صرف اللہ ہی جانتا ہے، لا یعلمہن، نہیں جانتا ان کو کوئی، الا اللہ، اللہ کے سوا. ثم قرأ، پھر پڑھا، یعنی کہ قرآن کریم کی تلاوت کی، کیا پڑھا، ان اللہ عندہ علم الساعۃ، بے شک اللہ رب العزت کے پاس قیامت کا علم ہے. وینزل الغیث، اور وہی بارش برساتا ہے. جی السم البکما کی تفصیل یہاں پر دی ہے، یجعلو لبلادتہم وعدم تمیزہم کأنہ، یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ وہ شہر کے شہر بنائیں گے اور ان میں کوئی امتیاز نہیں ہوگا، کوئی تمیز نہیں ہوگی ان کو. خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.